اپنے تمام مومنین سے جو اس وقت باہر موجود ہیں برائے مہربانی فرش محفل پہ تشریف لائیے. حدیث قصہ کی تلاوت ہونے جا رہی ہے. میں پھر درخواست کروں گا ان حضرات سے جو اس وقت باہر موجود ہیں برائے مہربانی فرش محفل پہ تشریف لائیے. میلاد کا آغاز ہو رہا ہے حدیث قصہ کی تلاوت سے, آپ کی شرکت کی درخواست ہے. خاندان رسالت کی عظمت پر بلند تر صلوات. جو باہر حضرات ہیں, میں بڑا چھوٹا سا آدمی ہوں لیکن ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے آپ کے جو بچے ہیں وہ ہمارے لیے اثاثہ ہیں آنے والے وقت کے لیے. آپ تشریف لائیں گے اندر تو وہ آپ کو دیکھ کے وہ بھی آئیں گے, آپ نہیں آئیں گے تو وہ بھی باہر ہی کھڑے رہیں گے. تو آپ سے درخواست ہے برائے مہربانی یہ گزارشات یہاں سے کرنی پڑتی ہیں, برائے مہربانی اندر تشریف لائیے فرش محفل پہ تاکہ ہم اس میلاد کو شروع کر سکیں. میں درخواست کروں گا جناب قمر آبدی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور حدیث قصہ کی تلاوت فرمائیں. محمد والے محمد بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على وآل. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الانصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علي برسول الله في بعض الايام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت لؤيذك بالله يا أبتاه من الزوف فقال يا فاطمة اتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلالا كأنه البدر في ليلته تمامه وكماله. فما كانت الا ساعه وذن بولدي الحسن قد اقبل وقال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا قرت عيني وسمرت فؤادي فقال يا امه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه جد رسول الله فقلت نام ان جدك تحت الكساء فاقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله اتدرني ان ادخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد زنت لك فدخل معه تحت الكساء. ما صلى على فما كانت الا ساعه وجنب ولدي الحسين قد اقبل وقال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرت عيني وسمرت فؤادي فقال يا امه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه جد رسول الله صلى الله عليه واله فقلت نعم ان جدك خاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا سلام عليك من اختار الله وتذرني ان اكون معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافي امتك زنت لك فدخل ما هما تحت الكساء.
فاقبل عند ذلك ابو الحسن علي ابن ابي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا ابا الحسن ويا امير المؤمنين فقال يا فاطمه اني اشم عندك راحيه طيبه كانها راحيه اخي وابن ام رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فاقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد زنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبا طاهر يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد زنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا بجميع تحت الكساء اخذ برسول الله بطرف الكساء واومى بيد اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم انا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم عدو لمن آداهم ومحب لمن أحباهم إنهم مني وأنا منهم فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما شاء الله. فقال عز وجل يا ملائكتي وسكان سماواتي اني ما خلقت سماء مبنيه ولا ارضا مديه ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزعاتا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا في محبه هؤلاء الخمسه الذين هم تحت الكساء فقال الامين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم اهل بيت النبوه ومعدن الرساله هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. صلي على فقال جبرائيل يا ربي أتعذن لي أن أبت للأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد زنت لك فحابت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرؤك السلام ويقصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزعة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تعذن يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وإلا إنه نام قد زنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي لي يا رسول الله اني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفجر عند الله فقال النبي الذي بعثني بلق النبي استفاني بالرساله نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جمع من شيعتنا ومحبنا الا ونزلت لهم الرحمه وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا تفرقوا فقال عليهم عزا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. وكان النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بلق النبي استفاني بالرسالة نجيم ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جمع من شيتنا محبنا وفيهم محموم الى فرج الله هما ولا مهوم الى كشف الله غما ولا طالب حاجة الى وقد الله حاجتا. فقال علي عزا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة.
بارے جی کے سلام میں ایک دفعہ پھر ملتمس ہوں جو میرے مومنین باہر تشریف رکھتے ہیں، برائے مہربانی فرش محفل پہ تشریف لے آئیے، باقاعدہ میلاد کا آغاز ہو رہا ہے۔ مل کر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ میلاد سرور کائنات، رحمت دو عالم، افتخار کبریا، مسلمانوں کی جان، جناب امیر المومنین کے بھائی، جناب سیدہ کے بابا، حسنین کے نانا، اور اس کائنات کی روح مجسم، نور اول قیامت، آپ تمام حضرات کو مبارک ہو۔ اور پار پروردگار سے دعا ہے کہ اس طرح کی محفلوں کا، یہاں پہ محفلوں کا انعقاد ہوتا رہے اور تمام حضرات اس میں شرکت فرماتے رہیں۔ مل کر درود بھیجیے گا، اللہ سلام۔ ایک چیز ہم اپنی زندگی میں بہت دفعہ کہتے رہتے ہیں، عام بولنے چالنے میں، کہ جان ہے تو جہان ہے۔ بہت دفعہ ذکر کرتے ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے۔ ایک شاعر نے بھی اس کو سنا اور اس نے اس پہ چار مصرے لکھے، اور جناب سرور کائنات کی شان میں اس کو لکھا، میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ اس نے کہا کہ وہ جو نہ تھے، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہ ہو، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہ ہو، وہ جان ہے جہان کی، وہ جان ہے جہان کی، اور جان ہے تو جہان۔ محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی مس مصطفیٰ کا کبھی تھا، نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مس مصطفیٰ کا کبھی تھا، نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا، نہ ہے نہ ہوگا۔ انہیں خلق کر کے نازا ہوا، خود بھی دست قدرت، انہیں خلق کر کے نازا ہوا، خود بھی دست قدرت، کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا، نہ ہے نہ ہو۔ محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میلاد کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، ہمارے مدح خوانی یہاں پہ موجود ہیں، اور یہ مدح خوانی، سوز خوانی، مرثیہ خوانی لوگ یہاں پہ پیش کرتے ہیں، میں بھی کچھ تھوڑی سی خدمت کرتا ہوں کبھی کبھی، لیکن یہ کہ یہ آسان کام نہیں ہوتا ہے۔ جب یہاں پہ ہم بیٹھ کے پڑھتے ہیں مائک کے سامنے، تو اچھے سے اچھا کلام بھی ہمارے پاس ہو، تو اگر آپ کی توجہ نہ ملے تو سب بیکار ہو جاتا ہے۔ تو آپ لوگ یہاں تشریف لائیں، آپ کی توجہ کے یہ سارے مدح خوان بہت طالب ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ جو بھی یہاں مدح خوان آئے اور منقبت پیش کرے، سام پیش کرے، جو بھی، تو آپ اس کی توجہ سے اس کی حوصلہ افزائی کیجیے، تاکہ یہ ہے کہ اس کو اور اچھے طریقے سے پیش کرے۔ مل کر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ سب سے پہلے شجاع حسین سے میں درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ مل کر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ والد گھر سلوات۔ عشق محمد کا دستور جدا علامت ہے
सरकार पे मर जाना तय कर के ये निकला है घर से के ये निकला है घर से कोई दीवाना इस बार मदीने से वापस ही नहीं आना और जिब्रील से भी आगे पहुँचे हैं शब असरा काम आ गया ज़ेरों का कदमों से लिपट जा काम आ गया ज़ेरों का कदमों से लिपट जाना और सलमान का शैदा हूँ बहलो सलमान का शैदा हूँ बहलोल का आशिक हूँ कहती है मुझे दुनिया दीवानों का दीवान हसनैन अली जैनब कुसुम सैयदा हसनैन अली जैनब कुसुम सैयदा ये सब तेरे आंगन के उजाले हैं मोहम्मद हसनैन अली जैनब कुसुम सैयदा ये सब तेरे आंगन के उजाले हैं मोहम्मद इतने तो सितारे भी नहीं अर्श पे जितने इतने तो सितारे भी नहीं अर्श पे जितने धरती पे तेरे चाहने वाले हैं मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब रजा बाकरी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और हदीया कलाम पेश करें मिलकर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावत एक दुरूद भेजिए अली और औलाद अली पर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद लब पे नामे नबी जो आया है लब पे नामे नबी जो आया है मेरे सजदे ने सर झुकाया है लब पे नामे नबी जो आया है लब पे नामे नबी जो आया है
میرے سجدے نے سر جھکایا ہے. پوچھا کیا پوچھنا کیسا اس کی قسمت کا, پوچھنا کیسا اس کی قسمت کا جس کو سرکار نے بلایا ہے. لپ نام نبی جو آیا ہے, مجھ کو سب کہتے ہیں نبی کا غلام, مجھ کو سب کہتے ہیں علی کا غلام. کیسا اعزاز میں نے پایا ہے, لپ نام علی جو آیا ہے. ایک اور درود بھیجیے علی اور اولاد علی پر. السلام علیکم. امداد مجھے خاص خالق سے ملی ہے, امداد مجھے خاص خالق سے ملی ہے. یہ منقبت جعفر صادق جو لکھی ہے, یہ منقبت جعفر صادق نے لکھی, یہ منقبت جعفر صادق جو لکھی ہے. جعفر پہ نظر جو ہی پڑی دل نے کہا ہے, کردار میں گفتار میں سیرت میں علی ہے, کردار میں گفتار میں سیرت میں علی ہے. ہاتھوں سے اٹھا لیتا ہوں اکثر میں ستارے, دہلیز پہ صادق کے جبھی جب سے جھکی ہے, دہلیز پہ صادق کے جبھی جب سے جھکی ہے. دیکھا تو ذرا علم کے دریا امڈائے, لگتا ہے کہ صادق نے کوئی بات کہی ہے, لگتا ہے کہ صادق نے کوئی بات کہی ہے. شاگرد کو تسلیم تو کرتا ہے زمانہ, صادق سے مگر بیر یہ ذہنوں کی کجی ہے, صادق سے مگر بیر یہ ذہنوں کی کجی ہے. دیتا ہے سوالی کو سوالوں سے بھی پہلے, یہی تو سخی ابن سخی ابن سخی ہے, یہی تو سخی ابن سخی ابن سخی ہے. مڑ کر نہ بھی دیکھوں تو میں کبھی قلد کے جانب, مڑ کر بھی نہ دیکھوں میں کبھی قلد کی جانب, آنکھوں کے میرے سامنے صادق کی گلی ہے, آنکھوں کے میرے سامنے صادق کی گلی ہے. محترم امین بر صغیر کے مشہور ناخوان
جناب محترم سید فصیح الدین سہروردی صاحب ہماری خوش نصیبی کے یہاں تشریف رکھتے ہیں. آپ پوری دنیا میں ایک لیڈنگ نعت خوان کے طور پہ مانے جاتے ہیں, اور صرف اردو میں ہی نہیں نعت خوانی فرمائی آپ نے, آپ فارسی زبان اور عربی زبان پہ بھی عبور رکھتے ہیں اور اس میں بھی نعت خوانی انہوں نے فرمائی ہے. اور کیوں نہ کرتے, کیونکہ ان کے والد محترم جناب قبلہ سید ریاض حسین ریاض الدین سہروردی بھی مشہور شاعر تھے, جنہوں نے پوری زندگی کوشش کی اور ان کو بھی تیار کیا. آج یہ پوری دنیا میں اس کی روشنی بکھیر رہے ہیں. انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہماری سماعتوں کو معطر کریں گے. ایک بلند تر صلوات پڑھیے. ہماری مجالس میں جب یہاں پہ ہوتی ہیں اور میلاد ہوتے ہیں تو ایک شخصیت بہت ہی متاثر کن کردار ادا کرتی ہے, اور آپ مجھے یقین ہے کہ میری اس بات سے متفق ہوں گے, اور وہ ہیں ہمارے جعفر بھائی, جن کا دل سے نکلا ہوا نعرہ ہمیشہ سنائی دیتا ہے. تو جو نعرہ حیدری لگاتے ہیں وہ کوئی معمولی لوگ نہیں ہوتے. کہنے کو تو یہ بیچ میں بیٹھے ہیں اور کوئی بھی کھڑے ہو کے نعرہ حیدری لگا, اس کی کیا حیثیت ہے. وہ چار مصرے میرے پاس موجود ہیں, میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اور ڈیڈیکیٹ کروں گا اسپیشلی جعفر بھائی کو. ایک مل کر محمد علی محمد درود بھیجے گا. جس نے لگایا جھوم کے نعرہ حیدری, یہ دیکھیے یہ آواز, مولا اس کو سلامت رکھے ہمیشہ, اور یہ اسی طرح کے یہاں پہ یہ آواز گونجتی رہے. جس نے لگایا جھوم کے نعرہ حیدری, جس نے لگایا جھوم کے نعرہ حیدری, اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا. آپ لوگ بھی اس میں شامل ہیں. جس نے لگایا جھوم کے نعرہ حیدری, اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا, اور جس نے بھی جواب میں بولا ہے یا علی, آپ لوگ, جس نے بھی جواب میں بولا ہے یا علی, اس نے تو ایک سانس میں قرآن پڑھ لیا. مولا سلامت رکھے, ایک بلند تر صلوات پڑھیے. اور اب ڈیلاویر سے آئے ہوئے ہمارے مہمان امیر حسین اور سجاد حسین سے درخواست کروں گا کہ نظرائے عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لائیں. مل کر محمد و علی محمد بلند تر صلوات. کلام شروع کرنے سے پہلے ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے, تو اللہم صلی علی محمد. خدا نے ہم پہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یا علی, خدا نے ہم پہ عطا کی حد کر دی, خدا نے ہم پہ عطا کی حد کر دی, ورنہ کون دیتا ہے کسی کو محبوب اپنا. نعرہ ہے نری ہو پڑیے لا الہ الا یا علی, جہاں حسین
بسا کر تو دیکھ محترم مومنین
محترم نیاز رضوی صاحب اس بات کے مبارکبادی کے حق رکھتے ہیں کہ انہوں نے آج اس محفل کا انعقاد کیا ہے، اس ہستی کے لیے اس محفل کا انعقاد کیا کہ جس کے بارے میں پاک پروردگار نے فرمایا کہ اگر میں محمد کو خلق نہ کرتا تو یہ دنیا بھی خلق نہ کرتا. ان کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات. آمین. اس بات سے ضرور اتفاق کریں گے محترم کہ محمد بہت ہی پیارا نام ہے، محمد بہت ہی پیارا نام ہے. کسی نے بڑی پیاری سی اس کی ایک ڈیفینیشن، ایک تفصیل لکھی تھوڑی سی، اور اس نے لکھا کہ محمد اتنا پیارا نام ہے کہ ابھی پورا منہ سے نکلتا نہیں ہے، ابھی پورا منہ سے نکلتا نہیں ہے اور ہونٹ ایک دوسرے کو دو دفعہ چوم لیتے ہیں. آپ بہت اچھے طریقے سے سن رہے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آنے والے جو بھی اور مدہ خان ہیں ان کو بھی اسی طریقے سے سنیں گے. ایک دفعہ درود بھیجیے گا. مدہ خانی کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں درخواست کروں گا حیدر رضا سے کہ وہ تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کریں. مل کر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. سب سے پہلے آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے ولادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. مولا آپ سب کا اس جشن میں شریک ہونا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. میں شکر گزار ہوں ہمارے محمد نقوی صاحب، نیاز صاحب، فیاض صاحب اور رائے جعفریہ کا کہ مجھے موقع دیا اس حاضری کا اس جشن میں شریک ہونے کا. میرے ساتھ صدا میں صدا ملائے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حق دا امام، نعرہ حیدری، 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 پاوز بلند نعرہ صلوات. ایک نعت کے چند اشعار پیش کرتا ہوں آپ سب کی سماعتوں کے نگہ سے. بائے دیگر صلوات. یا نبی، یا یا
شیر نظر کرتا ہوں. اور بیٹھ کر مصطفیٰ, بیٹھ کر مصطفیٰ کی محفل میں, بیٹھ کر مصطفیٰ کی محفل میں ہم نے عرش اولا, ہم نے عرش دیکھ لیا. یا نبی, یا نبی, اور چاند تارے, چاند تارے زمین پہ آنے لگے, چاند تارے زمین پہ آنے لگے جب تیرے نقش پا کو دیکھ لیا. جب تیرے نقش پا کو دیکھ لیا, اور کیوں لبوں پر ہے سورہ عمران, کیوں لبوں پر ہے سورہ عمران, اور کیا نبی نے چچا, کیا نبی نے چچا کو دیکھ لیا, کیا نبی نے چچا کو دیکھ لیا. اور اٹھ گئے ہیں رسول مسند سے, سامنے فاطمہ, سامنے فاطمہ کو دے, سامنے کو دیکھ لیا, سامنے فاطمہ کو دیکھ لیا. یا نبی, یا جنت کی اب تمنا نہیں, مجھے کو اب جنت کی تمنا نہیں, میں نے کر بو بلا, میں نے کر بو میں نے کر بو بلا کو دیکھ لیا. میں نے کر بو, ہم نے کر بو بلا کو دیکھ,
سلامت ہیں آپ. اپنی پسند شعر پیش کرتا ہوں. اور جانے کتنوں کو یاد آئے نبی, جانے کتنوں کو یاد آئے علی. سامنے سامنے جب قضا, سامنے جب قضا کو دیکھ لیا, سامنے جب قضا کو دیکھ لیا. نعرہ حیدری. اور ایک میثم میں ساری دنیا نے, ساری دنیا نے عاشقوں کی ادا کو دیکھ لیا. مکتا پیش کرتا ہوں. آج زیشان, آج زیشان اور ہے اپنے مشکل کشا, اپنے مشکل کشا کو دیکھ لیا, اپنے مشکل کشا کو دیکھ لیا. صلوات محمد و آل محمد. نعت سے تھوڑا منقبت کی طرف رک کر کے چنا شاہ پیش کرتا ہوں. یا نبی صلی اللہ, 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 یا نبی صلی اللہ. ہاں یہ سارا جہاں, یہ سارا جہاں جس کے تصدق میں بنا ہے, وہ میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. یہ سارا جہاں جس کے تصدق میں بنا ہے, وہ میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. اور جو ہاشمی, جو ہاشمی مکی مدنی نور خدا ہے, مدنی نور خدا ہے, وہ میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. یا نبی صلی اللہ, یا نبی صلی اللہ, یا نبی صلی اللہ, یا نبی صلی اللہ. اور اللہ نے بخشا ہے نے سورہ کوثر, یعنی کہ عطا کر دیے نے زہرا سی دختر. اور داماد, داماد جسے حق سے ملا شیر خدا ہے, اور داماد جسے حق سے ملا شیر خدا ہے, وہ میرا نبی ہے, وہ میرا نبی ہے. یا نبی صلی اللہ, نبی صلی اللہ, یا نبی صلی اللہ. اور سجدوں کو دیا,
سجدوں کو دیا طول تو کاندھوں پہ اٹھایا، سجدوں کو دیا طول تو کاندھوں پہ اٹھایا، ارے نانا نے نواسے کا نانا نے نواسوں کا ہر ایک ناز اٹھایا، اور سردار سردار جناں کے لیے جو ناکا بنا ہے، سردار جناں کے لیے جو ناکا بنا ہے وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ بھائی دیگر صلوات محمد والے محمد بلند تر سلام۔ بارے دیگر سلام۔ ابھی تشریف ایک دفعہ اور درود بھیجیے گا۔ محترم مومنین، بحمد اللہ ہم مسلمان ہیں اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ایک شاعر نے چار مصرے اس فخر کے اوپر لکھے کہ ہم مسلمان ہیں، کیسے کہ اس نے کہا کہ ہم تو معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، اور ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں۔ اور انہوں نے لکھا کہ میں فقط خاک ہوں، میں فقط خاک ہوں، محمد سے ہے نسبت میری، میں فقط خاک ہوں، محمد سے ہے نسبت میری، یہی ایک رشتہ ہے میری اوقات بڑھا دیتا ہے۔ محمد علی محمد السلام۔ پارے دیگر سلام۔ ایک دفعہ اور درود بھیجیے گا۔ بارے دیگر صلوات۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ہمارے درمیان ہماری خوش نصیبی کے اس وقت جناب قبلہ سید فصیح الدین سہروردی، جو ایک لیڈنگ ناخوان اس بر صغیر کے ہیں، آپ صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا میں ہر جگہ ان کو پہچانا جاتا ہے اور ان کی نعت خوانی پیش کی جاتی ہے، چاہے وہ نئے نعت خوان ہیں چاہے وہ پرانے نعت خوان ہیں، کوئی ایسا نہیں ہوگا جنہوں نے ان کے کلام کو نہ پڑھا ہو۔ آپ مومنین ہیں، اور انہوں نے ایک بہت ہی مشہور کلام بھی پڑھا جو پوری دنیا میں بہت زیادہ پڑھا جاتا ہے، کہ میں تو پنجتن کا غلام ہوں، بہت مشہور ہوا۔ اور میں درخواست کروں گا کہ اس میں تھوڑا سا اگر آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ ضرور کچھ ہوگی ہمیں۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ یہ صرف انہوں نے اردو زبان میں ہی ناخوانی نہیں فرمائی بلکہ فارسی اور عربی اور زبانوں میں بھی یہ پڑھتے رہے، اور اسی طریقے سے اس سلسلہ جاری ہے۔ ان کے لیے تو میں یہی کہوں گا کہ میری قسمت ہے کہ مدینے سے بلاوا آیا، میری قسمت ہے کہ مدینے سے بلاوا آیا، آیا سرکار، میں آیا ابھی آیا، آیا تشریف لائیے۔ محمد والے محمد صلوات۔ بھائی محمد والے محمد صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ معزز حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ برادر مکرم جناب نیاز رضوی صاحب، فیاض رضوی صاحب، شہزاد رضوی، ان کا مشکور ہوں کہ ان کی وساطت سے ایک بار پھر آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ
مبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں حدیعہ عقیدت و محبت پیش کرنے کی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ جو وقت دیا گیا ہے اسی میں اپنا حدیعہ عقیدت سرکار کی بارگاہ میں پیش کروں. آپ سے درخواست کروں گا کہ محبت سے درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرور کہوں کہ مالگو مولا کہوں تجھے باغِ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. لیکن رضا نے خطیم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ابتدا میں حضور کے میلاد سے متعلق دو تین کلام. ایک بار پھر آپ سے درخواست کروں گا محبت سے درود پاک پڑھ لیں. سال بھر کیسی بارش نور کی عید میلاد النبی ہے. عید میلاد النبی عید میلاد النبی ہے. عید میلاد النبی عید میلاد النبی ہے. عید میلاد النبی بڑی توجہ فرمائیے گا. تھے طواف کعبہ میں مصروف عبد المطلب سلامی کو جھکی ایک دم کعبے کی پیشانی سلامی کو جھکی
عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ آمنہ بی بی کا دل کیوں ہو رہا ہے باغ باغ، نور کی ہے روشنی۔ عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ شہر مکہ ہر طرف خوشیوں کا گہوارہ بنا، شہر مکہ ہر طرف خوشیوں کا گہوارہ بنا، گوشے گوشے میں ملائک کی لگی ہے بھیڑ سی۔ عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ یہ کلام میرے والد حضرت علامہ سید ریاض الدین سہروی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا، مقطع سنیے گا۔ اور بھی عیدیں ہیں لیکن یہ حقیقت ہے ریاض، اور بھی عیدیں ہیں لیکن یہ حقیقت ہے ریاض، اور بھی عیدیں ہیں لیکن یہ حقیقت ہے ریاض۔ اصل میں جو عید ہے وہ عید ہے بس آج ہی، عید میلاد النبی ہے، عید میلاد النبی۔ ایک بار پھر محبت سے دوسرے پا، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ہو ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو، افلاک کا استاد اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، قوت عشق سے ہر پست کو مالا کر دے، قوت عشق سے ہر پست کو سے اجالا کر دے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں، سب سے اولا
سے بالا او والا ہمارا نبی، سب سے بالا او والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. اور شیر سنیے گا، بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلے، بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلے، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. بڑی توجہ چاہوں گا آپ کی، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. اور بڑی توجہ فرمائیے گا، جس کے تلووں کا دھوون ہے آب حیا، وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی، ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی، ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہے، غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہے، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی. فیاض بھائی نے حکم دیا، ایک کلام پیش، اس کے بعد میں قصیدہ معراجی کے چند اشعار پیش کروں. ایک بار محبت سے درود پاک پڑھ لیں گے. یہ ایک چھوٹی بہن کا کلام ہے اور آپ کی میں توجہ چاہوں گا اس کے چند شعر پیش کر کے انشاءاللہ پھر قصیدہ معراجی پڑھوں. یہ کلام بھی میرے والد کا ہے اور جو قصیدہ معراجی ہے وہ بھی میرے والد نے لکھا ہے. فیض ان کے عام ہو گئے، فیض ان کے عام ہو گئے، فیض ان کے عام ہو گئے، دو جہاں غلام ہو گئے، دو جہاں غلام ہو گئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے،
گئے ان کے اونچے نام ہو گئے واسطہ دیا جو آپ کا میرے سارے کام ہو گئے میرے سارے کام ہو گئے جب بلایا آقا نے انتظام ہو گئے خود ہی انتظام ہو گئے اور چھ سنیے گا سب بسب کھڑے ہیں سب شہید سب بسب شہید اور حسین امام ہو گئے سب بسب کھڑے ہیں سب شہید شہید اور حسین امام ہو گئے اور حسین امام ہو گئے اس نعت کا مقطع میں نے چھوڑ دیا اب آخر میں پڑھوں گا ٹھر گئے نے نین دیکھ کے یہ چار شعر پنجابی سن لیجیے ٹھر گئے نے نین دیکھ کے ہر گئے نے نین دیکھ کے سرور کونین دیکھ کے سرور کونین دیکھ کے بڑی توجہ چاہوں گا آپ کی میں تاج والے تاج بھول گئے آپ دینا لین دیکھ کے آپ دینا لین دیکھ کے اور مصطفیٰ دی دید ہو گئی ہو گئی مصطفیٰ دی دید ہو گئی حسن تے حسین دیکھ کے مصطفیٰ دی دید ہو گئی مصطفیٰ دی دید ہو گئی حسن تے حسین ویکھ کے حسن تے حسین ویکھ کے اور شعر سنیے گا صحابہ دی نماز ہو گئی صحابہ دی نماز ہو گئی پشت تے حسین ویکھ کے حسین ویکھ کے صحابہ دی
نماز ہو گئی ہو گئی صحابہ دی نماز ہو گئی پشت تے حسین ویکھ کے پشت تے حسین ویکھ کے نظر محبوب خدا جانے ابو طالب ہے نظر محبوب خدا جانے ابو طالب ہے ساری دنیا پہ یہ احسان ابو طالب ہے ساری دنیا پہ یہ احسان ابو طالب ہے اور سے سنیے گا اللہ اللہ عجب شان ابو طالب ہے اللہ اللہ عجب شان ابو طالب ہے حرم کعبہ ادب دان ابو طالب ہے حرم کعبہ ادب دان ابو طالب ہے الفت پر جتن پاک نے بخشا یہ شرف الفت پر جتن پاک نے بخشا شرف آج کل دل میرا مہمان ابو طالب ہے آج کل دل میرا مہمان ابو طالب ہے اس شعر پہ میں آپ کی بڑی توجہ چاہوں گا احترام فرشتوں کی صفوں میں بھی ہوا احترام کا فرشتوں کی صفوں میں بھی ہوا جس کو دیکھو وہ ثنا خان ابو طالب ہے کو دیکھو وہ ثنا خان ابو طالب ہے حضرت پیر سید نصیر الدین شاہ گولڑ یہ ان کا کلام ہے اور مقتا قابل سماعت ہے بعد تحقیق احادیث و روایات نصیر بعد تحقیق میرا دل قائل ایمان ابو طالب ہے بعد تحقیق احادیث و روایات میرا دل قائل ایمان ابو طالب ہے علی ہے شاہ کریمہ
ہوں میں گدائے علی علی ہے شاہ کریمہ ہوں میں گدائے علی علی ہے شاہ کریمہ ہوں میں گدائے علی ہزار جان ہو میری تو ہے فدائے علی ہزار جان ہو میری تو ہے فدائے علی علی ہے لاہموں کا لاہمی علی ہے انت اخی علی ہے لاہموں کا لاہمی علی ہے انت اخی میرے حضور کے فرمان ہے برائے علی میرے حضور کے فرمان ہے برائے علی او بھائی توجہ جاؤں گا آگے لکھے پیار نہیں ہے قول کسی کا یہ ہے حدیث رسول نہیں ہے قول کسی کا یہ ہے حدیث رسول نفاق بغض علی ہے تو دین ولائے علی نفاق بغض علی ہے تو دین ولائے علی نفاق بغض علی ہے تو دین ولائے علی سخن حضور کے مہکے سخن حضور کے مہکے کے ہے علی مولا دہر میں دھوم مچی ہے سنو ندائے علی دہر میں دھوم مچی ہے سنو ندائے علی ہمارا عقیدہ الحمدللہ دنیا میں جتنے بھی ولی آئیں گے یا آئے ہیں وہ سب مولا کائنات کے تو پھیلائے ہیں اب آپ نے شعر سن لیا علی امام طریقت علی امیر سلوک علی امام طریقت علی امیر سلوک سبھی ولی ہیں زمانے کے زیر پائے علی سبھی ولی ہیں زمانے کے زیر پائے علی ڈاکٹر ظفر اقبال نوری انجمن طلبہ اسلام کی صدر رہ چکے ہیں یہ ان کا کلام ہے مقتب پڑھ رہا ہوں میں غرض نہیں ہے مجھے فرقہ واریت سے ظفر غرض نہیں ہے مجھے فرقہ واریت سے ظفر میرا قبیلہ و مسلک ہے سب وفائے علی میرا غرض نہیں ہے مجھے فرقہ واریت سے ظفر میرا قبیلہ و مسلک ہے سب وفائے علی منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا
کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا گھوڑے پہ ہے حسین گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے گھوڑے پہ ہے حسین گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اور سے سنیے گا آثار پڑھ کے مہدی دوراں کا یوں لگا آثار پڑھ کے مہدی دوراں کا یوں لگا جیسے ظہور وہ بھی دوبارہ جیسے ظہور وہ بھی دوبارہ علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے فاطمہ بنت رسول کائنات مادر حسنین نور شش جہاں شہزادِ مصطفیٰ
پہ ہر دم صد درود و صد سلام، سیدہ عالی نسب عالی صفات، دل میں اولاد محمد کی ریاض، گر محبت ہے تو ہے تیری نجات۔ اب میں نے حضرت امام حسن علیہ السلام کی مسئلہ، اور آپ نے ایک دفعہ محبت سے درود پاک کا نذرانہ پیش کرا، یہ کلام سبز علی شہزاد صاحب ایک شاعر ہیں، میرا خیال 18ویں صدی میں ان کا وصال ہوئی ہے، یہ ان کا کلام ہے اور بڑی توجہ کے ساتھ آپ نے سننا ہے، حضرت امام حسن علیہ السلام کی بات ہے۔ امام عرض و سما ہے حسین سے پہلے، امام عرض و سما ہے حسین سے پہلے، حسن دلیل خدا ہے حسین سے پہلے، حسن دلیل خدا ہے حسین سے پہلے، رقم کروں تو کروں کس طرح ثنا اس کی، رقم کروں تو کروں کس طرح ثنا اس کی، یہ سیدہ کو ملا ہے حسین سے پہلے، یہ سیدہ کو ملا ہے حسین سے پہلے، یہی وہ بولتا قرآن ہے خدا کی قسم، یہی وہ بولتا قرآن ہے خدا کی قسم، جسے نبی نے پڑھا ہے حسین سے پہلے، جسے نبی نے پڑھا ہے حسین سے پہلے، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یزیدیوں سے لڑا ہے حسین سے پہلے، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یزیدیوں سے لڑا ہے حسین سے پہلے، یزیدیوں سے لڑا ہے حسین سے پہلے۔ مقطع بہت قابل سماعت ہے، بہت توجہ کے ساتھ سنیے گا مقطع۔ لکھا ہے بعد میں شہزاد یہ سلام حسن،
حسن کہ میں نے اذن لیا ہے لکھا ہے بعد میں شہزاد یہ سلام حسن کہ میں نے اذن لیا ہے حسین سے پہلے کہ میں نے اذن لیا ہے حسین سے پہلے میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے میں خوش نصیب ہوں میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے عطا کیا ہوا سارا بھرم حسین عطا کیا ہوا سارا بھرم حسین کا ہے میں خوش نصیب ہوں میں معتبر میں معتبر ہوں جہاں میں حسین کے صدقے کرم علی کا میرے دم میں دم حسین کا ہے کرم علی کا میرے دم میں دم حسین کا ہے اور یہ سنیے گا یزیدیت کو ہوئے سرنگوں زمان یزیدیت کو ہوئے سرنگوں زمانہ ہوا بلند آج بھی لیکن علم حسین کا ہے بلند آج بھی لیکن علم حسین کا ہے فلک کی آنکھوں سے گرتے آج بھی آنسو فلک کی فلگ گے آج بھی سینے میں غم حسین کا ہے فلگ گے آج بھی سینے میں غم حسین کا ہے کربلا کی خاک
خاک پہ کیا آدمی سجدے میں ہے، کربلا کی خاک پہ کیا آدمی سجدے میں ہے، موت رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے، کربلا کی خاک پہ گیا آدمی سجدے میں ہے، موت رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے۔ افتخار عارف صاحب کا کلام ہے، صرف ایک شعر اس کا اور میں پڑھوں گا۔ وہ جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقت فجر، جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقت فجر، فاطمہ کا لال شاید ابو اسی سجدے میں ہے، وہ جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقت فجر، فاطمہ کا لال شاید اب اسی سجدے میں ہے۔ اب آپ کی فرمائی میں بہت جلدی نہیں پڑھوں گا، اس کے بعد میں نے اپنی الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پنجتن پار کے تو پھیل لیے، مجھے عزت عطا فرمائی، یہ شرف عطا فرمایا کہ میری پہچان پنجتن کی غلامی ہے۔ وہ میں ہاں یہ پڑھتا ہوں، میں پڑھتا ہوں ایک بار محبت سے دوسرے بات بڑی نواز ہے۔ یہ حضور کی معراج سے متعلق ہے، قصیدہ معراجی، اور یہ بھی میرے والد علامہ سید ریاض الدین سعودی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا۔ حتیم کعبہ میں لیٹے ہیں سرور عالم، وہ فخر حضرت ہوا وہ نازش آدم، وہ پیشوائے زمانہ وہ ہادی اکرم، وہ مہتاب نبوت وہ نیر اعظم، شعائے نور کی اٹھتی ہے فرش سے پہم، جنہیں فلک کے نظارے سلام کہتے ہیں، جنہیں فلک کے نظارے سلام کہتے ہیں، لگام پکڑے چلے جا رہے ہیں جبرائیل، رکاب تھامے بڑھے جا رہے ہیں میکائیل، عقب میں حاشیہ بردار ہے خود اسرافیل، ہے دائیں بائیں فرشتوں کا ایک غول جمیل، اٹھا ہر ایک نور کی قندیل، رسول پاک کو سارے سلام کہتے ہیں، رسول پاک کو سارے سلام کہتے ہیں، حرم سے نکلے تو اقصا میں جا قیام کیا، حرم سے نکلے تو اقصا میں جا قیام کیا، مسافر رہے اسرا نے کیا مقام کیا، تمام نبیوں نے بڑھ کر انہیں سلام کیا، بنے وہ مقتدی اور آپ کو امام کیا، سلام پھیرا سلام پھیرا تو ہر ایک نے یوں کلام کیا، عرب کے چاند یہ تارے سلام کہتے ہیں، سلام
عرب کے چاند یہ تارے سلام کہتے ہیں گزر مقام دنا سے جو مصطفیٰ کا ہوا تو ادن و منی کی آتی تھی ہر قدم پہ صدا قدم میں آپ کے تیزی تھی برق سے بھی سوا بڑے حضور یہاں تک کے فاصلہ نہ رہا مقام قرب میں پہنچے تو خود خدا نے کہا یہ لامکاں کے نظارے سلام کہتے ہیں یہ لامکاں کے نظارے سلام کہتے ہیں اور مقتبے بڑی توجہ چاہوں گا یہ مقتع آخری بار نبی پاک سے کی حق نے راز کی باتیں نبی پاک سے کی حق نے راز کی باتیں کہیں بٹھا کے محبت سے ناز کی باتیں تمام کہہ دی نشیب و فراز کی باتیں ریاض پوچھ نہ تو بے نیاز کی باتیں بس ایک بات پہ تھی ختم ناز کی سنو کہ ہم تمہیں پیارے سلام کہتے ہیں سنو کہ ہم تمہیں پیارے سلام کہتے ہیں آب و دانا میرے حسین کا ہے آب و دانا سب خزانہ میرے حسین کا ہے سب خزانہ میرے حسین کا ہے ہر صدی میرے پاک پنجتن کی ہر صدی میرے پاک پنجتن کی ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ ہر زمانہ میرے حسین کا ہے بہت بڑا شعر ہے بہت بڑا شعر آگ میں جاتے ہر کو دی جنت کیا بچانا میرے حسین کا ہے کیا بچانا آگ میں جاتے ہر کو دی جنت کیا بچانا میرے حسین کا ہے کیا بچانا میرے حسین کا ہے جالی پر فدا میری مفتی جالی پر فدا میری مفتی دل دیوانا میرے حسین کا ہے دل دیوانا میرے حسین کا ہے نہ تو پنجدن کا غلام ہوں میں تو پنجدن کا غلام غلام
کا غلام وطن سے ہے مجھے عشق ان کی گلی سے ہے مجھے عشق ہے تو علی سے ہے مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے مجھے عشق ہے تو حسین سے مجھے عشق شاہ زمان سے ہے میں تو پنجدن کا غلام میں تو پنجدن کا غلام علی کہے وہی پختہ ہے میں تو خام میں تو پنجدن کا غلام میں قمر ہوں شاعر بے نوا میری ہے سیکھی کادا میرا پنجدن سے ہے واسطہ میرا نسبتوں کا ہے سلسلہ میں فقیر خیر الانام ہوں میں تو پنجدن کا غلام علی اللہ چمبے بات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی اندر بوٹی مشک مچایا جا پھلا دے آئی ہوں
کلام اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد و علیہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم علیہ. قبلہ نے فرمایا کہ رضوی صاحب ہمارے تمام جتنے بھی ہمارے بھائی یہاں پہ تشریف فرمائے سب کے لیے دعائے خیر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور کی آل اولاد کی محبت اسی طرح عطا فرمائے. یا اللہ اس کو دوام عطا فرما, یہ ہماری بخشش کا اس کو وسیلہ بھی بنا. بیماروں کے لیے صحت یابی کے لیے دعائے بیماروں کو صحت عطا فرما. فیاض رضوی صاحب, نیاز رضوی صاحب, شہزاد رضوی صاحب, ان کے جتنے بھی حلقۂ احباب ہیں یا اللہ ان کو خیر و برکت سے سرفراز فرما. آمین بجائے سید المرسلین والا علیہ و صحبہ میں متوجہ بزارہ.